बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राज़ खान और आप देख रहे हैं राज़ ऑफिशियल टीवी। आज हम एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हमारा टॉपिक है सरकारी मुलाजिम, पब्लिक सर्वेंट। वैसे तो हम सब जानते हैं कि सरकारी मुलाजिम कौन होता है और सरकारी मुलाजिम से क्या मुराद है, लेकिन आज हम कानून की इस्तिलाह में पढ़ेंगे कि सरकारी मुलाजिम से क्या मुराद है। लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले आपकी खिदमत में एक छोटा सा अर्ज़ है, छोटा सा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे हर नए आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो चलो शुरू करते हैं अपनी टॉपिक पर। दफा नंबर 21 ताज़ीरात पाकिस्तान सरकारी मुलाजिम पब्लिक सर्वेंट। इस दफे में बाकायदा सरकारी मुलाजिम की तारीफ की गई है और इसमें बयान करदा अकसाम में से अगर कोई शख्स किसी भी किस्म में दाखिल हो तो वो सरकारी मुलाजिम होगा। सरकारी मुलाजिम के लफ्ज़ से हर वो शख्स मुराद है जो नीचे लिखी हुई किस्मों में से किसी किस्म में दाखिल हो। यानी इस दफे में कुल 11 ज़िमन है। नंबर 1, मुमलिकत का हर मुलाजिम मोतमिद। ज़िमन नंबर 1 बहवाला आर्डिनेंस 1987 मनसूख हो चुका है। मुमलिकत का हर मुलाजिम मोतमिद से मुराद मुमलिकत का हर वो मुलाजिम जिस पर इतबार किया गया हो, जिस पर जो मुमलिकत का वफादार हो किसी मुआहदे के तहत। ज़िमन नंबर 2, हर एक कमीशन अफसर जो पाकिस्तान की अफवाज बर्री, बहरी या हवाई में मुलाजिम हो, इस हाल में कि वो मरकजी गवर्नमेंट या किसी सूबाई गवर्नमेंट के तहत किसी खिदमत पर मामूर हो। ज़िमन नंबर 2 में अफवाज पाकिस्तान की अकसाम का जिक्र है। यानी अफवाज पाकिस्तान 3 किस्म का है, बर्री, बहरी और हवाई। अगर कोई शख्स इन 3 किस्मों में से किसी किस्म में किसी भी पोस्ट पर तैनात हो, चाहे उसकी खिदमत मरकजी गवर्नमेंट की तरफ से हो या सूबाई गवर्नमेंट की तरफ से हो, तो वो सरकारी मुलाजिम है, सरकारी मुलाजिम उसको कहा जाएगा। ज़िमन नंबर 3, हर एक जज की तारीफ हमने पिछली दफा में पढ़ा है। जज से मुराद हर वो शख्स जो किसी दीवानी या फौजदारी मुकदमात में फैसला करने का इख्तियार रखता हो, गवर्नमेंट ने उसको इख्तियार दिया हो, तो उसको जज कहते हैं और जज सरकारी मुलाजिम में शामिल है। इसी तरह सालिसी कौंसिल के मेंबरान वो भी सरकारी गवर्नमेंट की तारीफ में आता है। ज़िमन नंबर 4 चौथे, कोर्ट ऑफ जस्टिस का हर एक ओहदेदार जिस पर इस ओहदे की हैसियत से लाजिम है कि वो किसी अमर मुतालिका वाक़या की तहकीकात करे या इसकी निस्बत कीफियत लिखे या कोई दस्तावेज़ मुरतब या मज़दक करे या अपनी हिफाजत में रखे या किसी माल को अपनी तहवील में ले या इसको अपनी तहवील से अलग करे या अदालत के किसी हुक्मनामे की तामील करे या कोई हलफ दे या तर्जुमानी का काम करे या अदालत के अदाब का इंतज़ाम करे, और हर शख्स जिसको कोर्ट ऑफ जस्टिस की जानिब से खिदमत मज़कूरा में से किसी खिदमत की अदा करने का इख्तियार खास हासिल हो। यानी ज़िमन नंबर 4 में तमाम अक़साम जो ज़िक्र शुदा है, अगर कोई शख्स किसी भी खिदमत पर मामूर हो तो वो सरकारी गवर्नमेंट मुलाजिम है। तो इसमें ज़िमन नंबर 4 में तमाम AC साहिबान, DC साहिबान, एडवोकेट जनरल और इसी तरह मुकदमात का समन तामील करने वाला DFC जो होता है, इसी तरह गैर सरकारी शख्स जो वारंट की तामील करता हो, ये तमाम सरकारी मुलाजिम की तारीफ में आता है। अभी है ज़िमन नंबर 5, हर एक अहल ज्यूरी या हर एक असीसर या हर एक शरीकी पंचायत इस हाल में कि वो कोर्ट ऑफ जस्टिस या किसी सरकारी मुलाजिम की मदद करता हो। ज़िमन नंबर 5 में 3 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, अहल ज्यूरी, असीसर, पंचायत। इन तीनों का काम और मकसद एक है, यानी जज का मदद करना, लेकिन थोड़ा डिटेल के साथ हम पढ़ेंगे। अहल ज्यूरी से मुराद आर्मियों का जुमात जो जज के मुकदमे की समाअत में इमदाद देता है। यानी वो मुतबर अशखास का ग्रुह जो अदालत को मुकदमा का फैसला करने में मदद देता है किसी जज को। असीसर से मुराद फौजदारी मुकदमात में अपने राय से किसी जज की मदद करने वाला जो बाकायदा नामजद हो। वो अशखास जो कत्ल के मुकदमात में कार्रवाई मुकदमा सुनने के बाद सेशन जज को राय देते हैं, ये लोग अवाम में से मुकर्रर किए जाते हैं, उसको असीसर कहा जाता है। नंबर 3 है पंचायत। पंचायत का माना है, मकसद है सलाह मशवरा करना। पंचायत 2 किस्म का होता है, एक है हांगी और दूसरा है सरकारी। पंचायत जिस तरह हमारे गांव वगैरह में
جرگہ سسٹم ہوتا ہے، اور وہ جرگے کا کام کیا ہوتا ہے؟ لوگوں کے درمیان راضی نامے اور تصفیے کرنا۔ اسی طرح سرکاری پنچایت جو ہے اس میں عدالت کا بینچ ہوتا ہے۔ جس طرح جرگے میں 4-5 بندے ہوتے ہیں، اس طرح سرکاری بینچ میں بھی 4-5 جج اکٹھے بیٹھتے ہیں اور کسی مسئلے پر فیصلہ سناتے ہیں۔ چھٹے نمبر پر ہے ہر ایک ثالث یا اور شخص جیسے من جانب کورٹ آف جسٹس یا کسی حاکم ذی اختیار سے کوئی مقدمہ یا معاملہ فیصلہ کرنے یا کیفیت لکھنے کے لیے سپرد ہوا ہو۔ تو ضمن نمبر 6 میں وہ شخص جیسے فریقین نے جھگڑا چکانے کی اختیار تجویز کیے گئے ہو، یعنی اس سے مقصد ہے کہ اگر وہ اشخاص جو کسی شخص یا اشخاص کے درمیان تصفیہ کرتے ہو، جس طرح آج کل ہر ضلع میں DRC مقرر کیے گئے ہیں، تو اس کے تمام ممبران جو ہے نا وہ بھی اس ضمن میں آتا ہے اور وہ سرکاری ملازم کی تعریف میں شامل ہے۔ ضمن نمبر 7 ہر ایک شخص جو با اختیار عہدہ کسی شخص کو قید کرنے یا قید میں رکھنے کا مجاز ہو۔ تو ضمن نمبر 7 سے مراد داروغہ جیل کا وارڈر اور وہ قیدی جو وارڈر کی فرائض انجام دیتا ہو، تو اس سے وہ اشخاص مراد ہے اور وہ سرکاری ملازم کی تعریف میں آتا ہے۔ ضمن نمبر 8 ہر ایک سرکاری عہدیدار جس پر بحیثیت اس کے عہدے کے لازم ہے کہ جرائم کی روک تھام کرے یا وقوع کی اطلاع دے یا جواب دہی میں ملزم کو محاذ کرائے یا عام خلائق کی تندرستی، عافیت، آرام یا آسائش کی حفاظت کرے، یعنی وہ اشخاص یا وہ عہدیداران جو جرائم کی روک تھام کرے، مثال کے طور پولیس ہو گیا، فوڈ والا ہو گیا، وائلڈ لائف والا ہو گیا، پیش والا ہو گیا، اس طرح دیگر محکمہ جات جو ہے نا، وہ کسی بھی ڈرگز والا ہو گیا جو جرائم کی روک تھام کرتا ہے، تو وہ ضمن نمبر 8 میں سرکاری ملازم کی تعریف میں آتا ہے۔ ضمن نمبر 9 ہر افسر عہدیدار جس کو بحیثیت ویسے عہدیدار یا پرس منصبی ہو کہ وہ حکومت کی طرف سے مال حاصل کرے یا جمع کرے یا تحویل میں رکھے یا خرچ کرے یا حکومت کی جانب سے پیمائش کرے یا رقومات، ٹیکس یا لگام تعین کرے یا معاہدہ کرے یا سرشتہ مال کی کسی حکم نامے کی تعمیل کرے یا سرکاری مالیہ یا لگان کے متعلق تحقیقات یا رپورٹ مرتب کرے یا ایسی دستاویز مرتب یا تصدیق کرے یا حکومت کے مالیہ یا لگان کی حفاظت کے غرض سے کسی قانون شکنی کی روک تھام کرے جو سرکاری اراض متعلقہ زر کی حفاظت کے لیے ناپس ہے، اور ایسا ہر افسر جو حکومت کا ملازم ہو یا حکومت مذکورہ سے تنخواہ پاتا ہو یا حکومت مذکورہ کے کسی فرائض کی ادائیگی سلسلے میں اسے فیس یا کمیشن کی بنیاد پر اجرت ملتی ہو۔ فقرہ نمبر 9 کے روح سے لفظ افسر یعنی عہدیدار سے ایسا ملازم مراد ہے جو بحیثیت عہدہ یا نمائندگی ذی اختیار افسر ہو یا کسی ایسے ذی اختیار افسر کی بالواسطہ امداد ہی میں کوئی کار منصبی انجام دے رہا ہو۔ فقرہ خاصہ کے روح سے سرکاری ملازم کی تعریف میں شمار ہونے کے لیے صرف اس قدر کافی نہیں کہ ملازم مذکورہ گورنمنٹ پاکستان کا ملازم یعنی نوکر ہے یا گورنمنٹ مذکورہ کا تنخواہ دار ہے، بلکہ ضروری ہے کہ وہ ملازم کسی نہ کسی مخصوص دفتری کاروبار پر با اختیار افسر بھی ہو، خواہ یا دفتری کاروبار اعلیٰ یا اہم قسم کا ہو یا معمولی قسم کا۔ تو ضمن نمبر 9 میں آفس سپرنٹنڈنٹ، محکمہ نمک کا چپڑاسی، سرکاری دفتر کا ہیڈلر، گورنمنٹ تنخواہ دار ملازم، سب انسپکٹر پولیس جس کی تعیناتی گورنمنٹ کے فنگر پرنٹ بیورو میں ہو اگرچہ وہ پولیس افسر کی فرائض عام پر انجام نہ دیتا ہو، کسی صوبے کا وزیر اعلیٰ اور ٹھیکیدار، وہ اسکول ٹیچر جو محکمہ تعلیم کا افسر ہو، یہ تمام ضمن نمبر 9 میں آتا ہے اور وہ سرکاری ملازم میں شامل ہے۔ ضمن نمبر 10 ہر افسر جس پر بحیثیت ایسے عہدیدار یا پرس ہے کہ عام اراض غیر مذہبی کے لیے کسی قصبہ یا شہر یا ضلع کا مال جمع کرے یا تحویل میں رکھے یا خرچ کرے یا کوئی پیمائش یا تشخیص کرے یا کسی قسم کی رسوم یا ٹیکس وصول کرے یا کسی قصبہ یا شہر یا ضلع کے لوگوں کی حقوق تعین کرنے کے غرض سے کوئی دستاویز مرتب کرے یا تصدیق کرے یا اپنی تحویل میں رکھے۔ ضمن نمبر 11
ہر ایک شخص جس کو کسی عہدہ پر پیش ہو، جس کی اعتبار سے کسی فرد انتخاب کے تیاری کرنے یا اسے شائع کرنے یا شائع کرانے یا قائم رکھنے یا اس پر نظر ثانی کرنے کا اختیار ہو، یا انتخاب کا کلی یا جزوی انتظام کرنے کا مجاز ہو۔ تو یہ ذکر شدہ اشخاص جو ہے سرکاری ملازم کی تعریف میں آتا ہے۔ اس میں ہم 3 تشریحات پڑھتے ہیں۔ تشریح نمبر 1، وہ تمام اشخاص جو اوپر لکھی ہوئی قسموں میں سے کسی قسم میں داخل ہو سرکاری ملازم ہے، عام اس سے کہ انہوں نے گورنمنٹ سے وہ منصب پایا ہو یا نہ ہو، لیکن وہ سرکاری ملازم کی تعریف میں آتا ہے۔ دوسرا، جہاں کہیں بھی سرکاری ملازم کا لفظ آیا، اس کا اطلاق ہر اس شخص پر ہوتا ہے جو کسی سرکاری ملازم کے عہدہ پر بالواقعہ قائم ہو، گویا کہ اس شخص کے اس عہدے پر قائم ہونے کے استحقاق میں قانون کے روح سے کیسا ہی سکم ہو۔ تیسرے نمبر، انتخاب سے مراد ہے کسی جاری کردہ قانون یا قاعدہ متعلقہ انتخابات کے بنا پر کسی بھی مجلس، قانون ساز یا میونسپل یا دیگر قسم کی منصب کے لیے ممبران کا چناؤ کرنا۔ دپہذا کہ کسی شخص کو ملازم سرکاری قرار دینے کا معیار یہ ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ اس وقت وہ شخص سرکاری ملازمت میں ہے یا نہیں، اور آیا وہ حکومت سرکاری خزانے سے تنخواہ حاصل کرتا ہے، کیا اسے انجام دہی کے لیے سرکاری فرائض سونپے گئے ہیں یا نہیں۔ لیکن حسب ذیل اشخاص جو ہے مجموعہ تعزیرات پاکستان دفعہ 21 کی روح سے سرکاری ملازم کی تعریف میں نہیں آتا ہے، یعنی ابھی ان اشخاص کی تعریف ہم کریں گے جو سرکاری ملازم کی تعریف میں نہیں آتا ہے۔ نمبر 1، دیہاتی اجارہ دار، پٹہ دار، جس کو ٹھیکیدار کہتا ہے، جو جنگل کے لگان کا حساب رکھے اور اپنی کمیشن وضع کرنے کے بعد بقایا لگان سرکار میں جمع کرے۔ محکمہ کورٹ آف وارڈ کا منیجر، معطل شدہ پولیس افسر، سب رجسٹرار کا مقرر کردہ کلرک جیسے وہ تنخواہ اپنے الاؤنس میں سے دیتا ہے۔ میونسپل ٹیکس کلیکٹر، پٹواری، لوکل بورڈ کے طرف، اسی طرح سرکاری گودام کا چوکیدار، سیکریٹری سولجرز بورڈ، یہ تمام جو ہے سرکاری ملازم کی تعریف میں آتا ہے۔ تو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے۔ آپ تک اجازت دیجیے، والسلام، خدا حافظ۔